बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज दो केस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में लगे हुए हैं। एक तो केस है जो 9 और 10 मई के मुल्ज़मान हैं, उस सिलसिले में आज जो है जस्टिस एजाज़ुल हसन की सरबराही में जो है वो आज समाअत अदालत ये करेगी और इस सिलसिले में तकरीबन 9 ऐसे मुल्ज़मान हैं जिनके ट्रायल पहले से जो है वो मिलिट्री में शुरू हो चुके हैं और इस सिलसिले में 9 मुल्ज़मान ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू भी कर लिया है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हमारे साथ जो है बेहतरीन सलूक हो रहा है। ज़ेर हिरासत जो हैं वो 9 मुल्ज़मान, और इस सिलसिले में जो है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है और उनको सारी डिटेल बता दी है। और इस सिलसिले में हुकूमत ने भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट को पहले से आगाह कर दिया है कि मिलिट्री ट्रायल्स शुरू हो चुके हैं। अब आज जो है इस सिलसिले में जो है वो समाअत शुरू होने वाली है और वही लार्जर बेंच है जो पहले लार्जर बेंच था, लेकिन ये कि सरबराही जो है वो पहले जो है लास्ट चीफ जस्टिस अता बंदियाल साहब की थी। आज जस्टिस एजाज़ुल हसन साहब जो हैं वो इसकी सरबराही करेंगे। दूसरा केस जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट की अदालत में तकरीबन 12 बजे होगा और वो है चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में, और वो है इलेक्शन के मुतालिक के 90 दिन में इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। अब इस सिलसिले में भी जो भी रिज़ल्ट आएगा वो हम आपको इंशाल्लाह बहुत जल्द बताएंगे, क्योंकि आपको पता है इलेक्शन कमीशन का सिलसिला जो है जैसे अता बंदियाल साहब के पास ये केस चल रहा था और वो खुद इसकी सरबराही कर रहे थे, लेकिन उन्होंने उस पर कोई फैसला नहीं दिया था कि 90 दिन में इलेक्शन होने या नहीं होने चाहिए या नहीं चाहिए। इस सिलसिले में जो है वो आज ये वाला केस भी लगाया और नाज़रीन अब देखते हैं कि इसका क्या रिज़ल्ट आता है। इंशाल्लाह हम आपको अगले व्लॉग में इसका बताएंगे। इस सिलसिले में आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब जिस दिन आए थे उस दिन उन्होंने अपनी तकरीर में अपना बयानिया जो बदल दिया था, वो तो हमने आपको बताया था कि अगर वो बयानिया बदलेंगे तो फिर इंशाल्लाह उनके साथ अच्छा होगा। लेकिन अभी जो तकरीर हुई उसमें बयानिया उन्होंने यही तब्दील किया है कि मैं सबको साथ लेके चलूँगा और मैं किसी से भी इंतकामी कार्रवाई नहीं करूँगा और इसके साथ साथ सबको लेके बैठूँगा, तमाम जमातों को भी लेके बैठूँगा। अब इस सिलसिले में आज के जो कल की जो मुलाकातें हैं जो जाती उमरा में जो है नवाज शरीफ साहब ने मुलाकातें की हैं, उसमें जो है बलूचिस्तान की पार्टियों ने अभी तक जो है वो मुलाकातें की हैं और उस सिलसिले में उन्होंने ये अंदिया दे दिया है कि हम जिस तरीके से पहले इत्तेहादी थे नवाज शरीफ के, अभी भी हम उनके साथ रहेंगे। अब इस सिलसिले में देखना ये कि आगे जाके आया नवाज शरीफ साहब जो है वो पीटीआई को भी साथ लेके चलेंगे और पीडीएम की जमातों को भी साथ लेके चलेंगे, क्योंकि उन्होंने ये अंदिया तो दिया है कि मैं सबको साथ लेके चलूँगा। ये देखना ये है कि आगे इन तमाम पार्टियों के साथ साथ पीटीआई को भी लेके चलेंगे या नहीं चलेंगे। लेकिन इसके साथ साथ उसी बयानिए में जब उन्होंने तकरीर की उसमें एक चीज़ जो है बड़ा अच्छा नुक्ता पेश किया और वो नाज़रीन तमाम जो एक्सपर्ट्स हैं यानी माहिरीन हैं उनका ये कहना है कि उन्होंने जो ये कहा है कि हम जो है वो जितने भी 9 और 10 मई के वाक़यात हैं उसमें जितने भी मुल्ज़मान हैं, नवाज शरीफ साहब ने ख़ास तौर पे ये अपील की है कि उनको जो है आम माफ़ी का ऐलान किया जाए उनके लिए। लेकिन अब देखना ये कि उन आम माफ़ी में अगर फ़र्ज़ करें ऐलान होता भी है, जो कि आज ये केस लगा हुआ है, अगर आम माफ़ी में का ऐलान होता है तो क्या उसमें इमरान खान साहब भी शामिल होंगे या नहीं होंगे, ये तो वक्त बताएगा। आज कल आपको पता है परसों जो है वो शेख रशीद साहब भी जो है मंजर आम पे आ चुके हैं। उन्होंने अपने इंटरव्यू में भी कई चीज़ें बताई हैं। ख़ास तौर पे उन्होंने इंटरव्यू में अपने ये कहा है कि मेरे जो है ट्विटर ने जो है मेरा बेड़ा गर्क किया है, उसने मुझे फंसवा दिया है। लेकिन कल उन्होंने एक और ट्वीट किया है और उन्होंने एक अपने नए मिशन का ऐलान किया है। उन्होंने कहा जो भी माजी में हुआ है वो हो गया है, लेकिन अब मेरा मिशन ये है कि जितने भी 9 और 10 मई के वाक़यात में मुल्ज़मान हैं, जो बेकसूर मुल्ज़मान हैं, उनको मैं छुड़वाऊँ। और इस सिलसिले में उन्होंने कौम की माओ बहनों से अपील की है, ख़ास तौर पे उन लोगों से भी अपील की है जिनके बच्चे जो हैं वो इस वक्त 9 और 10 मई के वाक़यात में मुलविस हैं और वो गिरफ़्तार हैं और इस सिलसिले में अभी तक उनकी रिहाई मुमकिन नहीं हुई। हमने पिछले ब्लॉग में ये कहा था कि बहुत जल्दी है जो है वो खबरें सुनने में आ रही हैं कि उनके जो है रिहाई मुमकिन हो जाएगी। तो इस सिलसिले में जो है अब ये नया बयानिया जो है वो शेख रशीद साहब का आया है कि मैं इस सिलसिले में कल से यानी आज से इस मिशन
یہ شروع کروں گا، اور انہوں نے سب ماؤں بہنوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس میں میرا ساتھ دیں۔ ناظرین، تو بات کر لیتے ہیں اب جو تقریر کی ہے آقا میاں نواز شریف صاحب نے، انہوں نے اپنا جو بیانیہ تبدیل کیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے کچھ اور بیانیہ تھا جس پہ جو ہے انہوں نے احتساب کی بات کی تھی، جس پہ خاصی تنقیدیں ہوئی تھیں اور ان کی پارٹی لوگوں نے ان کو سمجھایا تھا، لیکن جب وہ آئے تو انہوں نے اپنا بیانیہ تبدیل کر دیا اور انہوں نے یہ کہا کہ میں سب سے جو ہے نا کسی سے بھی میں انتقام نہیں لوں گا، نہ کوئی احتساب کروں گا، اور سب پارٹیوں کو بیٹھ کے اور ایک لائحہ عمل طے کروں گا اور سب کو ساتھ لے کے چلوں گا۔ اور اس سلسلے میں جو ہے وہ آج کل وہ کچھ لوگوں سے ملے بھی ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ ناظرین، یہ ہمارے یہاں کلچر ہے کہ چڑھتے سورج کے پجاری سارے لوگ ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی جو ہے جب 16 مہینے کی ان کی حکومت تھی، اس سلسلے میں جو ہے جب وہ حکومت گئی اور اس کے بعد نگراں حکومت آئی تو لوگوں سے اپیل کی نون لیگ نے، سب نے اپنے ایم سے پی ایس وغیرہ سے کہ بھائی زیادہ سے زیادہ جو ہے نواز شریف کے جلسے میں لوگ آئیں، لیکن سب لوگوں نے، ہم نے اپنے پچھلے بلاگ میں بھی بتایا تھا، سب لوگوں نے جو ہے ان کے منع کر دیا تھا کہ بھائی 16 مہینے کی کارکردگی اتنی خراب ہے، اتنی مہنگائی ہوئی ہے کہ اس سلسلے میں جو ہے اگر ہم کسی سے ریکویسٹ کریں گے تو وہ لوگ نہیں آئیں گے۔ اور اس سلسلے میں سننے میں یہ آیا تھا کہ تمام ایم پی ایس جو ایم این ایس جتنے بھی نون لیگ کے ہیں اور یا اتحادی ہیں وہ سب نے منع کر دیا تھا۔ تو اب لیکن اس وقت جو ہے آپ نے دیکھا کہ بالکل بیانیہ چینج ہونے کے بعد کافی اچھا شو پاور دکھایا گیا ہے، اور اس میں جو ہے کافی لوگ جو ہیں وہ مینار پاکستان پہ نواز شریف صاحب کے جلسے میں تشریف لے کے آئے ہیں، اور اس سلسلے میں تمام مبصرین کا یہ خیال ہے، ابھی تک جو یہ بیانات آ رہے ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ نواز شریف نے بیانیہ تبدیل کر کے جو ہے خاصی جو ہے وہ سمپتھی گین کر لی ہے، اور گیلپ سروے کے مطابق جو ہے ان کا پلہ اب پی ٹی آئی کے مقابلے میں زیادہ ہو گیا ہے، کہ اور گیلپ سروے کے مطابق جو ہے نواز شریف کے جو ہے وہ نمبر زیادہ ہیں بنسبت پی ٹی آئی کی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن میں کیا ہوتا ہے، یا 24 اکتوبر کو جو نواز شریف صاحب کا جو کیس لگا ہوا ہے جس میں نواز شریف صاحب پیش ہوں گے، اس میں آیا ان کو آگے ضمانت میں توسیع ملے گی یا نہیں ملے گی۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے میڈیا کے بھی کچھ حضرات ایسے ہیں جنہوں نے نواز شریف سے پہلے پی ٹی آئی کے کافی جو ہے وہ فیور کیا ہے، ان کے گن گاتے تھے، لیکن اب چونکہ جیسے ہی نواز شریف صاحب آئے ہیں اور انہوں نے جو ہے ان کے حق میں تبصرے شروع کر دیے ہیں۔ بہرحال یہ ایک کلچر ہے، اور یہ کلچر ہمارے یہاں عوام میں بھی ہے، اور تمام اور دوسرے بھی جگہ پہ ہے کہ جو بھی آتا ہے اور جس کی طرف جو ہے وہ اسٹیٹ ہوتی ہے اسی کی طرف جو ہے لوگ چل نکلتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی میں بھی جب پی ٹی آئی کے جلسے ہوتے تھے تو جی ٹی روڈ اور مال روڈ اور کہاں نہیں اتنا رش ہوتا تھا کہ ہر طرف جو ہے وہ عمران خان کے نام ہوتے تھے، لیکن اب آپ دیکھیں آج عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی نہیں ہے، تو آج جی ٹی روڈ بھی ہے اور مینار پاکستان بھی ہے، وہ سب نواز شریف سے بھرا پڑا ہے۔ تو یہ ایک ہمارے یہاں کلچر ہے جو کہ یہ کلچر کبھی ختم نہیں ہو سکتا، کیونکہ جو شخص جو ہے وہ اسٹیٹ کی طرف جاتا ہے یا اسٹیٹ اس کو طرف جاتی ہے تو وہ فوراً جو ہے لوگ جو ہیں اس کی طرف چلے جاتے ہیں، اس کے جھنڈے اٹھا لیتے ہیں، اس کے لیے مٹھائیاں بانٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ ہمارے یہاں کلچر ہے، اور یہ کلچر ہمارے یہاں خاص طور پہ پنجاب میں جو ہے وہ کبھی بھی یہ ختم نہیں ہونے والا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ شروع میں کہ آج دو انتہائی اہم جو ہیں وہ کیسز لگے ہوئے ہیں۔ ایک تو کیس لگا ہوا ہے جو 9 اور 10 مئی کے واقعات کے سلسلے میں جو ملٹری کورٹس میں ٹرائل چل رہے ہیں، اس سلسلے میں جو سویلین کے لیے جو سماعت آج ہوگی اس سلسلے میں دیکھیں کیا ہوتا ہے، آیا کوئی عام معافی کا اعلان ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، اور خاص طور پہ وہ لوگ جو بے قصور ہیں ان کو چھوڑا جاتا ہے یا نہیں چھوڑا جاتا ہے، جس طریقے سے میں نے پچھلے ولاگ میں آپ کو بتایا تھا۔ تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ ہمیں کہ خاص طور پہ وہ لوگ جو بے قصور ہیں، جو چھوٹے لوگ ہیں، جو نابالغ بچے ہیں، جنہوں نے کسی کے کہنے پہ جو ہے وہ اس ایکٹیویٹی میں حصہ لیا، وہ لوگ، اور جو کچھ چھوٹے کاروبار اور ٹھیلے والے ہیں بیچارے جنہوں نے کسی کے کہنے پہ جو ہے اس ایکٹیویٹی میں حصہ لیا، ہماری دعا ہے کہ وہ بے قصور اگر ہیں تو ان سے باقاعدہ جو ہے ان کو عام معافی دی جائے، اور خاص طور پہ ان سے یہ لکھوا بھی لیا جائے کہ وہ آئندہ اس قسم کی ایکٹیویٹی میں شامل نہیں ہوں گے۔ دوسرا کیس جو لگا ہوا ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ دوسرا کیس جو ہے وہ الیکشن کے سلسلے میں، کہ 90 دن کے الیکشن کے سلسلے میں وہی پرانا بینچ جو ہے وہ
وہ تشکیل دیا ہوا ہے اور بس اعجاز الحسن کی سربراہی ہو رہی ہے. اس سے پہلے جو ہے اس 5 رکنی بینچ میں جسٹس عطا بندیال صاحب پرانے چیف جسٹس صاحب جو تھے وہ اس کی سربراہی کر رہے تھے، لیکن آج جسٹس جو ہے اعجاز الحسن صاحب اس کی سربراہی کر رہے ہیں. تو اب 90 ڈیز کے اس الیکشن کے سماعت کے سلسلے میں کیا رزلٹ آتا ہے یہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بتاؤں گا. ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی. اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں. اللہ حافظ.